Hi guys, real quick, it is around midnight here in the US. मैंने अभी ज़ुनैरा महम का वीलॉग देखा. मुझे देख के लगा कि शायद उन्होंने वो वीलॉग माफ़ी मांगने के लिए बनाया होगा, लेकिन नहीं. वो तो अभी भी अपनी ही बात पर अड़ी हुई हैं. वो अभी भी यही कह रही हैं कि दुआ और ज़हीर की मोहब्बत की शादी है. वो ये मेंशन करना भूल गई हैं कि ज़हीर ने मोहब्बत का ड्रामा किया. दुआ की सच्ची मोहब्बत होगी, इसमें कोई शक नहीं है. लेकिन वो ये भी मेंशन करना भूल गई कि ज़हीर ने अपनी मोहब्बत के जाल में उसे फंसाया, अपनी बातों में उसे फंसाया और फिर पूरी प्लानिंग के साथ उसे घर से किडनैप करा. उन्होंने मेहदी अली काज़मी के बारे में फिर से बुरा भला बोला और इस दफ़ा एक सनसनीखेज़ खबर हमें बताई कि दुआ ज़हरा ने उन्हें कोई बहुत ही अजीब बात बताई थी अपने वालिद के बारे में, जो कि वो हमसे शेयर नहीं कर सकती क्योंकि वो बात ऐसी है जो शेयर नहीं की जा सकती. मैडम, आप ऑलरेडी मेहदी अली काज़मी की इतनी कैरेक्टर असैसिनेशन कर चुकी हैं, इतनी कैरेक्टर असैसिनेशन कर चुकी हैं कि इससे ज़्यादा रह क्या गया है, ये भी आप बता दें. दुआ ज़हरा ने जहां आपको अपने वालिद के बारे में इतना सारा गंद बोलने की इजाज़त दे दी, बल्कि लाइव बोलने की इजाज़त दे दी और वो बैठ के हंसती नहीं सारी बातों पे, तो अब उन्होंने आपको ये बात बोलने से मना कैसे कर दिया? या आप एज़ यूजुअल अपने फ्यूचर प्रोग्राम्स के लिए व्यूअरशिप लेने के लिए सिर्फ और सिर्फ सस्पेंस फैला रही हैं ताकि आने वाले आपके जो वीलॉग्स आते रहें उसके अंदर आपको हिट्स मिलते रहें, लोग लॉग इन होते रहें, क्योंकि अब जो आपका भांडा फूट चुका है उसकी वजह से आई एम श्योर आप व्यूअरशिप्स लूज़ कर रही होंगी, आप अपने सब्सक्राइबर्स भी लूज़ कर रही होंगी. क्योंकि आप जो है ना, आप वो इंडिया का जो स्टार प्लस टाइप के ड्रामे नहीं होते, क्योंकि सास भी कभी बहू थी टाइप के, जो कि 200 किस्तों तक चलते रहते हैं. जब हमारी दादी जो थी वो बच्ची थी भी बड़े हो जाते हैं और वो ड्रामे अभी तक चल रहे होते हैं. आप उस टाइप की कुछ खातून लगती हैं मुझे, जो कि बस कहते हैं कि इनको ना टांग के रखो. आई थिंक आप अपने व्यूअर्स को वैसा समझती हैं कि इनको ना ट्रक के पीछे की बत्ती की तरह ना लगा दो. तो एनीवेज, आपके मुंह से जितनी भी सारी बातें निकल रही हैं, देयर ऑल बेसलेस, देयर ऑल पॉइंटलेस. आप पॉइंट की बात क्यों नहीं करती हैं? आप अपने व्यूअर्स को ये क्यों नहीं बताती कि जो बच्ची आपको आप ही कहती थी, जो आपसे अल्लाह का पक्का वाला वादा करके आपको हर चीज़ इतनी मासूमियत से बताती थी, आपने उससे ये क्यों नहीं पूछा कि दुआ, आप अल्लाह का पक्का वाला वादा करके मुझे ये बताओ कि जो आप टैक्सी वाली स्टोरी मुझे बता रही हैं ये सच है या नहीं? क्योंकि आपने तो हम सबको बार बार लगातार यही स्टोरी सुनाई और दुआ के मुंह से भी आपने यही स्टोरी हमें बार बार सुनवाई. तो उसने आपको अल्लाह का पक्का वाला वादा करके यही बताया था कि मुझे एक टैक्सी वाले अंकल ही लेकर आए हैं, क्योंकि वो तो आपको हर बात सच बताती है. तो उस फेरी गॉड टैक्सी वाले अंकल जिन्होंने उससे पैसे नहीं लिए थे, वो स्टोरी भी उसने आपको सच ही बताई होगी, राइट? जैसे उसने अपने बाप के अब्यूज़ के बारे में आपको सब कुछ सच बताया, तो ये भी सच ही होगा. आपको तो हर इन्फॉर्मेशन वो सच देती है, क्योंकि आप तो उसकी प्यारी स्वीट प्यारी सी आप ही हैं. और ज़हीर भी आपको हर चीज़ बिल्कुल सच बताता है अल्लाह का पक्का वाला वादा करके. तो उसने आपको ये भी बताया होगा कि इसकी सिम वहाँ क्या कर रही थी, शबीर साहब वहाँ क्या कर रहे थे, ये पूरी प्लानिंग क्या थी. उन सारी मासूम सी फैमिली ने आपको अल्लाह का पक्का वाला वादा करके सब कुछ सच बताया होगा. ज़ुनैरा आपी, आज से अब हम सब की आपी हैं, अल्लाह का पक्का वाला वादा, ठीक है? आज से हम आपको ज़ुनैरा आपी बोलेंगे. आज से इनका नाम है ज़ुनैरा आपी. मेहदी अली काज़मी किसी से फंडिंग के लिए ये काम नहीं कर रहे. आपका ना अगर डॉगी भी खो जाए ना ज़ुनैरा, अगर आपका डॉगी भी खो जाए, बल्कि जो आपने हमें मुर्गे दिखाए थे ना, अगर इनमें से एक मुर्गा भी खो जाए या इनका एक अंडा भी खो जाए, तो आप उसकी रिपोर्ट जो है ना वो सिंध पुलिस के पास नहीं लिखवाएंगी, बल्कि आप जो है ना कांटेक्ट करेंगे बाबर सलीम साहब से, जो रिपोर्टर हैं, जो जर्नलिस्ट हैं. आप बोलें कि बाबर सलीम साहब, आप मेरी मुर्गी को और मेरी मुर्गी के खोए हुए अंडे को प्लीज़ ढूंढ दें, क्योंकि मैं तो शौकत शाहानी साहब पे यकीन नहीं करती, क्योंकि वो जो हैं वो तो इन्वेस्टिगेशन ही सही से नहीं करेंगे. क्योंकि वो जो हैं, वो जो किडनैप हुई हुई मुर्गी है और किडनैप हुआ हुआ जो अंडा है, वो पैसे खा लेंगे, बल्कि वो मुर्गी और अंडे को खुद भी खा लेंगे, लेकिन वो मुर्गी और अंडा कभी ढूंढेंगे नहीं. इसलिए आई डोंट बिलीव हिम. इसलिए बाबर सलीम साहब, प्लीज़ आप ही मेरे मुर्गी को और मेरे अंडे को ढूंढें, क्योंकि वो अनरिलायबल हैं. आप अपने मुर्गी और अंडे के लिए भी सिंध पुलिस पे यकीन नहीं करेंगी, और ये बात आप बहुत अच्छी तरीके से जानती हैं. जहाँ तक बात रही शिया सुन्नी फसाद की,
یہ چیز مہدی کاظمی نہیں، یہ شروع دن سے آپ کریٹ کر رہی ہیں اور آپ اس چیز کا پیچھا بھی نہیں چھوڑ رہی ہیں. خاتون آپ اس چیز کا پیچھا چھوڑ دیں پلیز. آئی ڈونٹ لیو ان پاکستان، آئی لیو آل دا وے آؤٹ ہیئر. یہاں پہ شیعہ سنی تو آپ چھوڑیں، ہم لوگ تو یہاں پہ دوسرے مذہب کے لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں. میں یہ ساری نیوز دیکھتی ہوں. آئی نو دیٹ دس شیعہ سنی تھنگ ایگزسٹس ان پاکستان، اٹس اے ریالٹی دیر. لیکن یہ معاملہ شیعہ سنی کا نہیں ہے، یہ بالکل شیعہ سنی کا معاملہ نہیں ہے. اینڈ اٹس ویری ویری کلیئر. اس باپ کی آپ حالت دیکھیں، اس ماں کی آپ حالت دیکھیں. آپ کے جو ایڈوکیٹ جعفری ہیں وہ تو بیٹھ کے مہدی صاحب کو کھلا دھمکیاں دے رہے تھے آپ کے ایک شو میں. میں نے خود سنا، بیٹھ کے کہہ رہے تھے مہدی صاحب آپ کی تو 2 بیٹیاں اور بھی ہیں. تو ایڈوکیٹ جعفری صاحب اس بات کا کیا مطلب ہوا؟ آپ بولنا کیا چاہ رہے ہیں؟ آپ مہدی صاحب کو وارن کر رہے ہیں کہ آپ کی 2 بیٹیاں اور بھی ہیں، خیال کریں کہیں وہ بھی نہ بھاگ جائیں، یا خیال کریں آپ کی 2 بیٹیاں اور بھی ہیں، پیچھے نہیں ہٹے تو ان کو ہم نقصان پہنچائیں گے. بول کیا رہے تھے آپ جعفری صاحب؟ تو یہ تو آپ کے شو میں ہوتا ہے. ایسے تو لوگوں سے آپ کا واسطہ پڑتا ہے، ایسے تو لوگ آپ لے کر آتی ہیں اور آپ بیٹھ کے ایسی باتوں پہ دانت نکال کے ہنستی ہیں. تو پھر آپ کیا سچ چاہتی ہیں کہ عوام آپ کے ٹپکتے ہوئے آنسوؤں کے ساتھ ہمدردی کرے، سمپتھائز کرے آپ کے ساتھ؟ نو، دیٹس ناٹ گونا ہیپن. یہ جو کیس پورا ہے یہ شیعہ سنی کا نہیں ہے. آپ شیعہ سنی کا فساد کریٹ کرنا بند کر دیجئے، پلیز بند کر دیجئے. یہ ایک مظلوم باپ کی فائٹ ہے ٹو برنگ ہز ڈاٹر بیک. آپ نے اور آپ کے گنڈوں نے پوری کوشش کی ہے ہر اس فیملی کو یہ میسج دینے کی کہ کل کو اگر تمہاری بیٹی گھر سے کڈنیپ ہوتی ہے، کل کو اگر تمہاری بیٹی یا تمہارا بیٹا گھر سے کڈنیپ ہوتا ہے تو خبردار جو شور مچایا، خبردار جو میڈیا کے پاس گئے، خبردار جو آواز اٹھائی، کیونکہ اگر تم نے ہمت کی تو ہم تمہارا بھی وہی حال کریں گے جو ہم نے مہدی علی کاظمی کا کیا ہے. یہ تو ہمت ہے اس باپ کی جو وہ آپ لوگوں کے ابیوز کے اگینسٹ کھڑا رہا، اسٹرانگ رہا اور اس نے ہمت نہیں ہاری. یہ تو ہمت ہے ان میڈیا والوں کی جنہوں نے اس باپ کا ساتھ نہیں چھوڑا اور لگے رہے، جڑے رہے اس سٹوری کے ساتھ. بلکہ اور لوگ عوام میں سے، عام پبلک میں سے، مجھ جیسے لوگ جو کہ صرف کیجول ویورز ہیں، ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم بھی اٹھیں، ہم بھی اپنی آواز اٹھائیں. لائک آئی سیلیوٹ دیٹ لیڈی، بیبو کی روشنی، آسم ورک. لائک انہوں نے کچھ باتیں بولی، they were very funny، لائک بھینسوں کے ٹیکے اینڈ آل. لیکن آئی تھنک بھینسوں کے ٹیکے زنیرہ ماہم کو لگنے چاہیے تاکہ ان کا تھوڑا دماغ ٹھیک ہو جائے. لائک کم آن، تھنک اباؤٹ اٹ. ہم سب نے، لائک آئی ایم ناٹ شیعہ، آئی ایم اے سنی. ہم سب نے جس نے مہدی علی کاظمی کی یہ سٹوری سنی، ہم سب نے ان کے لیے دعائیں کی ہیں. کیا فرق پڑتا ہے اگر لوگوں نے مہدی علی کاظمی کے لیے دعائیں کی اور کسی نے اس دعا کے آخر میں بولا الہی آمین، اور کسی نے اس دعا کے آخر میں بولا آمین یا رب العالمین. کیا فرق پڑتا ہے؟ مہدی علی کاظمی کو کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ صرف یہ چاہتے تھے کہ ان کی بیٹی کے لیے لوگ دعائیں کریں اور دل سے دعائیں کریں، اور ایک دن ان کی بیٹی ان کے گھر میں واپس آ جائے. دیٹس آل ہی وانٹڈ، دیٹس آل وی وانٹ، کہ ایک دن ان کا گھر واپس سے مکمل ہو جائے. وہ بات تو نہیں ہوگی، یہ ہم سب جانتے ہیں. ان کی زندگیاں ڈسٹرب ہو چکی ہیں، ہمیشہ کے لیے ڈسٹرب ہو چکی ہیں، کیونکہ ان کی زندگی میں ایک بہت بڑا حادثہ ہوا ہے. ہاں، یہ ایک حادثہ ہے جو ان کی زندگی میں ہوا ہے، اور اس حادثے کا آپ نے بھرپور فائدہ اٹھایا ہے، اس حادثے کا آپ نے بھرپور ساتھ بھی دیا ہے. تو آپ کو گلٹی فیل کرنا چاہیے. ایک اور بات زنیرہ، جب آپ پیرنٹ بنیں گی نا تو آپ کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ ایون دو ماں باپ اپنے بچوں کو پیار، محبت، دوستی، بھروسہ، ہر چیز دیتے ہیں اور بے لوث دیتے ہیں، بہت زیادہ دیتے ہیں، لیکن کبھی کبھی دنیا میں کچھ پیراسائٹس ہوتے ہیں، دنیا میں کچھ ایسے گندے گھٹیا جانور ہوتے ہیں، کیڑے ہوتے ہیں جو کہ آپ کے گھروں کے اندر گھس جاتے ہیں، آپ کے بچوں کا برین واش کرتے ہیں اور پھر انہیں گھر سے بھاگنے پہ مجبور کرتے ہیں. زہیر جیسے پیراسائٹ، زہیر جیسے گند دنیا میں ہوتا ہے، اور ایسے گندے لوگوں کو ایکسپوز کرنا
اور ایسے گندے لوگوں کو سزا ملنا بہت ضروری ہے تاکہ باقی اس طرح کے جو گندے گھٹیا لوگ ہیں ان تک میسج پہنچ سکے کہ اگر مہدی علی کاظمی جیسا ایک کامن پرسن اپنی بیٹی کی دفاع میں کھڑا ہو سکتا ہے، اسٹرانگ رہ سکتا ہے، ڈٹا رہ سکتا ہے، تو باقی بھی ہر کوئی ہمت کر سکتا ہے. ہانیہ کا باپ ہمت کر سکتا ہے. مہدی علی کاظمی ایک ہوپ ہے. آپ لوگ اس ہوپ سے ڈرتے ہیں. That is what you are scared of. That is why you want to shut him up. But guess what? You won't be able to. That is why you are crying. اسی لیے آپ رو رہی ہیں کیونکہ آپ ہار چکی ہیں. اور guys, one more thing, آپ نے نوٹس کیا ہو یا نہ نوٹس کیا ہو، میں نے نوٹس کیا ہے. زنیرہ کی پوری ویڈیو میں جہاں وہ رو رہی تھیں، ان کی آنسو ٹپ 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 بہہ رہے تھے، ایک چیز تھی جو کامن تھی. ایک معصوم انسنٹ جانور جو کہ اللہ کا معصوم سا جانور ہوتا ہے، ان کا مرغا، وہ پورا وقت ککڑو کو کرے جا رہا تھا. وہ پورا وقت اس بات کی گواہی دے رہا تھا کہ یہ عورت جھوٹ بول رہی ہے. وہ پورا وقت اپنے مالک کو بتا رہا تھا کہ خدا کا واسطہ ہے بی بی، اب تو سچ بول دو، اب تو سچ بول دو. وہ پورا وقت عوام کو یہ آوازیں دے رہا تھا. سنیرا، اپنے مرغے کی تو بات سن لو پلیز. وہ کتنی دیر سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا کہ پلیز پلیز زنیرہ آپی، پلیز پلیز سچ بول دیں، آج تو سچ بولتے زنیرہ آپی. لیکن زنیرہ آپی نے اس کی نہ سنی. وہ چھت سے بیڈ روم میں آ گئی. بیڈ روم تک بھی اس مرغے کی آوازیں آتی رہی ہیں. زنیرہ آپی نہ مانی.